کے پشتوں نے پڑھا بادل نے آسماں پہ لکھا بادل نے آسماں پہ لکھا پربت کی کتابوں نے پڑھا اللہ قرآن کے لفظوں کی صدا جب نظر کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر جب نظر کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر جب نظر کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر جب نظر کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر جب نظر کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر تب ورد و جذبی کی زبان